आप सब साथियों और दोस्तों को आपके YouTube चैनल माय स्लीप टाइम स्टोरी में खुश आमदीद और अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आपकी फौजिया बाजी और आपके लिए लाई हूँ कहानी। कहानी है तिलस्म कदे की चिड़िया। कहानी हमारी जारी है खूबसूरत और रंगीन परों वाली चिड़िया की, जो बूढ़े लकड़हारे सनूमू को बहुत प्यारी लगी थी, जिसके लिए उसने पिंजरा भी बना दिया था। चलिए शुरू करते हैं, देखते और सुनते हैं कहानी तिलस्म कदे की चिड़िया का पार्ट 3। शीटा इस तमाम अरसे में चिड़िया के साथ मानूस ना हो सकी। शीटा सनूमू की गैर मौजूदगी में ना तो ओचून का ख्याल रखती और ना ही उसे खाने के लिए दाना पानी देती। शीटा का तो बस नहीं चलता था कि वो उसको फौरन उड़ा दे। ओचून कई दफा पिंजरे से बाहर भी आती रहती थी जब सनूमू पिंजरे का दरवाज़ा खोलता और उसे कुछ देर के लिए बाहर निकालता, उसके साथ खेलता। मगर सनूमू ने एहतियातन ओचून के पाँव में एक हल्की और नाजुक सी रस्सी बांध रखी थी कि कहीं पिंजरे से बाहर आकर अचानक उड़ ही ना जाए। यूं ही दिन गुजर रहे थे कि एक रोज जब मौसम नहायत खुशगवार था, उस दिन बूढ़ी शीटा ने खाने में चावलों की खीर पकाई। खीर की महक इश्तहा अंगेज थी। खीर देखकर ओचून का दिल ललचाने लगा। शीटा ने अपने हिस्से की खीर खाकर बाकी मांदा हिस्सा सनूमू के लिए ढक कर रख दिया और खुद आराम की गर्ज से कमरे में जाकर अपने बिस्तर पर लेट गई। ओचून से रहा नहीं गया। वो पिंजरे के खुले दरवाजे से बाहर निकली। उसके पाँव में बंधी रस्सी खासी लंबी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती, छोटे छोटे कदम उठाती हुई बावर्ची खाने तक पहुंच गई। खीर के ऊपर से अपनी चोंच से ढक्कन हटाने की कोशिश की। वो बिल्कुल हल्की नाजुक सी कागजनुमा प्लेट थी, जल्द ही खीर के ऊपर से खिसक गई। ओचून ने खुशी और जोश में खीर की प्लेट में छलांग लगा दी। अब उसकी चोंच, सर, पर और पांव सब खीर में लुथड़ चुके थे। आधी खीर तो ओचून ने झटपट खा ली, जबकि बाकी मांदा खीर उसके पांव से लाई हुई मट्टी शामिल होने से खराब हो चुकी थी, जो ओचून अपने पाँव के साथ लाई थी। ओचून ने जब खूब सैर होकर खा लिया तो वो वापस खामोशी से अपने पिंजरे में आकर नींद के मजे लेने लगी। शाम को जब सनूमू वापस आया तो शीटा बावर्ची खाने में उसके लिए खीर लेने गई कि सनूमू को खाने के लिए दे सके। मगर खीर और बावर्ची खाने की हालत देखकर शशदर रह गई। प्लेट के इर्द गिर्द ओचून के पंजों के निशानात वाज़ेह तौर पर मौजूद थे। शीटा ने गुस्से में सनूमू को पुकारा और फिर इसी खफकी की हालत में तेजी से ओचून के पिंजरे की तरफ लपकी
کہ اس کی گردن ہی مروڑ دے۔ شیٹا کو اوچون کے پنجرے کی طرف بڑھتے دیکھ کر سنومو آگے بڑھا اور شیٹا کو منع کرنے لگا۔ سنومو بولا، مجھے پورا ماجرا تو بتاؤ، تم اوچون پر اس قدر خفا کیوں ہو؟ شیٹا نے کھائی ہوئی کھیر کی پلیٹ سنومو کو دکھائی تو اس پر سنومو بولا، ارے بھائی، ہمسائے کی بلی تمہاری غیر موجودگی میں آ کر کھا گئی ہوگی۔ یہ سن کر شیٹا غصے سے تلملائی۔ ہمسائے کی بلی پر الزام مت لگاؤ، یہ تمہاری اوچون بلی کھیر کھا گئی ہے۔ ذرا دیکھو، باورچی خانے میں اس کے پنجوں کے نشان موجود ہیں، بلکہ اپنی لاڈلی اوچون کو ہی جا کر دیکھ لو، اس گندی چڑیا کے سر اور پروں پر ابھی تک کھیر لگی ہوئی ہے، بلکہ اس کا پنجرا بھی گندا ہو چکا ہے۔ سنومو نے چڑیا اور پنجرے پر غور کیا تو اندازہ ہوا کہ شیٹا صحیح کہہ رہی ہے۔ سنومو نے بجائے خفا ہونے کے ایک زوردار قہقہا لگایا اور بولا، ارے شیٹا، خفا مت ہو، کوئی بات نہیں، اب باقی کی کھیر بھی اس کو کھلا دو، لگتا ہے کہ میری پیاری چڑیا کو کھیر بہت پسند ہے۔ شیٹا خاموش تو ہو گئی، مگر وہ دل ہی دل میں فیصلہ کر چکی تھی کہ وہ سنومو کی غیر موجودگی میں اوچون کی رسی کھول کر اسے ضرور اڑا دے گی۔ اور پھر اگلے ہی دن شیٹا نے وہی کیا جو اس نے سوچ رکھا تھا۔ جب سنومو لکڑیاں کاٹنے پہاڑ پر چلا گیا تو اس نے اوچون کے پاؤں سے بندھی رسی کھولی اور چڑیا کو ہوا میں اڑا دیا۔ سنومو جب پہاڑ سے لکڑیاں کاٹ کر گھر آیا تو واپسی پر اپنی اوچون کو پنجرے میں نہ پا کر بڑا پریشان ہوا۔ سنومو نے اسی پریشانی کے عالم میں شیٹا سے اوچون کے بارے میں پوچھا۔ شیٹا نے اس سے بتایا کہ اوچون پنجرے سے باہر گھوم رہی تھی کہ اچانک ہمسائے کی بلی آئی، اس نے پنجہ مار کر اوچون کو شکار کرنے کی کوشش کی تو میں نے اوچون کو بلی سے بچانے کے لیے اڑا دیا، ورنہ آج اسے بلی کھا جاتی۔ سنومو کے لیے یہ سننا بہت تکلیف دہ تھا۔ اوچون کی جدائی میں اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اسے اس ننھی سی چڑیا سے محبت ہو گئی تھی، مگر اب کیا کیا جا سکتا تھا؟ اوچون تو اب اڑ چکی تھی، وہ تو ایک ننھا منھا خوبصورت پرندہ تھی۔ آزادی ملنے کے بعد کیوں کر واپس آتی، اور وہ سنومو کی بولی بھی نہیں سمجھتی تھی۔ یہ سب سوچ سوچ کر سنومو پریشان ہو رہا تھا کہ اب وہ اسے کہاں اور کیسے تلاش کرے گا۔ آخر سنومو نے فیصلہ کیا کہ وہ اگلی صبح پہاڑ کے ارد گرد اسی علاقے میں اوچون کی تلاش شروع کرے گا جہاں وہ اسے پہلی دفعہ کھانے کی پوٹلی میں بندھی ہوئی ملی تھی۔ پیارے ساتھیوں، طلسم کدے کی چڑیا کی کہانی کا چوتھا حصہ دیکھیے اگلی ویڈیو میں۔ دیکھتے ہیں اب آگے کیا ہوتا ہے۔ دوستو، مائی سلیپ ٹائم سٹوری آپ کا یوٹیوب چینل ہے، اس کو ضرور سبسکرائب کریں۔ نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کریں، اور ویڈیوز اچھی لگیں تو تھمس اپ دیں، اور ان ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔